या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। नाम मोहम्मद अशरफ अली है, ख़तीब जामिया मस्जिद मियाँ सुल्तान अली साहब मरहूम महल्ला मियाना मियाँ वाली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये मौल साहब ने बतलाया है कि मैं जामिया मस्जिद सुल्तान अली का ख़तीब हूँ। तो मौल साहब से गुजारिश है कि जो आयत आपने पढ़ी है कम से कम उस पर अमल कर लिया होता और आवाम से झूठ न बोला होता। आवाम जानते हैं कि आप जामिया मस्जिद के ख़तीब हैं या नहीं हैं, आपके मामलात मस्जिद वालों के साथ क्या चल रहे हैं, रमज़ान के अंदर क्या क़िस्सा पेश आया। तो बहरहाल मेरा ये शेवा नहीं है कि मैं किसी की ज़ातियात पे बहस करूं। इतना ही कहूँगा कि आप ही अपनी अदाओं पे ज़रा गौर करें, हम अर्ज़ करेंगे तो शिकायत होगी। और कुरान की वो आयत भी आपके सामने है, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, और अहादीस मुबारका के अंदर भी झूठ को जो है ये गुनाहों की जड़ कहा गया है। तो कम अज़ कम आपको झूठ बोलने से जो है वो बचना चाहिए था। मौलाना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी है, जो कि उलमा के माबैन चलने वाली एक इल्मी गुफ्तगू में कूद पड़े और वो अपनी तरफ से जवाब देने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। ज़रा सुनिए। मौलवी साहब कहते हैं कि उलमा के दरमियान चलने वाली इल्मी गुफ्तगू, तो क्या आप इसको इल्मी गुफ्तगू कहेंगे? आपके शेख का जो लबुल लहजा है और जो गालम गलोच से उन्होंने काम लिया है, तो कोई आलिम तो इसे इल्मी गुफ्तगू नहीं कहेगा। और बाकी जो आपके शेख ने एतराज़ात किए हैं, ये तो जाहिलाना एतराज़ात हैं। वाक़या 6वीं सदी हिजरी का है और कह रहे हैं कि हदीस की किताब में दिखाओ। ये आपके शेख की इल्मी गुफ्तगू और इल्मी हैसियत है। बड़े अदब से गुजारिश है कि शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम की ज़ात का या उनकी नबूवत का कोई इनकार नहीं किया था, उसने सजदा करने का इनकार किया था। मौलवी साहब कहते हैं कि शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम की नबूवत का या उनकी ज़ात का इनकार नहीं किया था, सजदा करने का इनकार किया था। वैसे मौलवी साहब की इल्मी काबिलियत को दाद देनी चाहिए कि शैतान ने नबूवत का इनकार नहीं किया, यानी आदम अलैहिस्सलाम की नबूवत का वो कायल था, ज़ात का इनकार नहीं किया, ज़ात का वो कायल था। भाई जब वो नबूवत का कायल है, वो ज़ात का कायल है, तो फिर सजदे से क्या चीज़ माने थी, सजदा क्यों नहीं कर रहा था? ज़ाहिर है ज़ात का मुनकिर था, नबूवत का मुनकिर था, तभी तो सजदे का इनकार किया ना। अगर ज़ात को तस्लीम करता तो फिर सजदे से क्या चीज़ माने थी? आपकी कैबिनेट के जितने लोग हैं वो सारे कूद रहे हैं, उछल उछल के जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब तक बराबर वो नाकाम है। मुफ्ती मोहम्मद आतिफ साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। अगर आपके अंदर हिम्मत है और इल्मी काबिलियत है तो उनके जवाब का रद्द करें, लेकिन न खंजर उठेगा न तलवार इनसे, ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं। कहता हूँ शर्क़ व ग़र्ब में उनके इल्म का चर्चा है और तमाम अहले इल्म उनसे बखूबी वाकिफ़ हैं। चर्चा उनके इल्म का नहीं, अलबत्ता उनकी बदज़ुबानी का ज़रूर है, अलबत्ता उनकी बदकलामी का ज़रूर है, अलबत्ता उनकी किज़ब बयानी का चर्चा ज़रूर है। इसके हम भी कायल हैं कि वो बदज़ुबानी के लिहाज से, बदअखलाक़ी के लिहाज से ज़रूर मशहूर है। आपको चाहिए था कि आप, अगर आपके पास जवाब है तो आप इल्मी गुफ्तगू का इल्मी अंदाज में जवाब देते। ये बात आपको अपने शेख अल्लामा खिज़र हयात बकरी साहब से करनी चाहिए कि आप जो है गालम गलोच की बजाय और बदज़ुबानी बदअखलाक़ी की बजाय इल्मी अंदाज में उस वाक़े पर एतराज़ करते। ऐसे जाहिल लोग अपने से बड़े लोगों का कद मापने लगें, इल्मी कद, तो फिर शर्म आनी चाहिए। वाकई आपको और आपके शेख को शर्म आनी चाहिए। अपनी हैसियत भी देखो, और जिन लोगों पर, जिन उलमा पर एतराज़ कर रहे हो, ज़ुबान दराज़ियाँ कर रहे हो, उनकी शख्सियात का भी मुआज़ना करो। वो मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब जिसकी खिदमात पूरी दुनिया उसकी मुतरिफ़ है, उम्मत पर उसके बहुत ज़्यादा एहसानात, कुरान करीम का तर्जमा, आसान तर्जमा कुरान लिख कर, कुरान की तफसीर लिख कर पूरी उम्मत पर उसने एहसान किया। इसी तौर पे हदीस की शरह, दर्स तिरमिज़ी और दीगर 10 किताबें लिख कर उसने उम्मत पर एहसान किया। और मुफ्ती आज़म है, शेखुल इस्लाम है, इतनी बड़ी शख्सियत है, लेकिन आपके शेख को ज़रा भी शर्म नहीं आई कि उनके साथ किस लहजे में उनको खिताब कर रहे हैं। और हाफ़िज़हुमुल्लाह ताला, वो अल्लाह के वली जिनकी रातें अल्लाह के सामने सजदे के अंदर गुज़रती हैं, क़ियाम के अंदर गुज़रती हैं, तहज्जुद के अंदर गुज़रती हैं, जिनका दिन जो है वो रोज़े से गुज़रता है, जिनका दिल हर वक्त अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होता है, वो वाकई अल्लाह के वली हैं। तो उनके ख़िलाफ़ ज़ुबान दराज़ी करते हुए ज़रा भी उन्हें शर्म नहीं आई, ज़रा भी उन्हें एहसास नहीं हुआ कि मैं किस शख्सियत के बारे में बात कर रहा हूँ, मैं किस आदमी को तकलीफ़ दे रहा हूँ जो अल्लाह का वली है।
کہ روضۃ الادب میں بھی لکھا ہے مولانا اعزاز علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہ مولانا اعزاز علی صاحب رحمہ اللہ کا نام لے رہے ہیں، تو مول صاحب ان کا نام لیتے ہو تو ان کے عقیدے کو بھی مانو نا۔ انہوں نے نور الازا کے حاشیے کے اندر عقیدہ حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا ہے، تو یہ کیا کہ جو اپنے مقصد کی بات ہو وہ تو ان سے لے لی، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اور جو اپنے خلاف نظر آئی اسے جو ہے آپ نے منہ موڑ لیا۔ تو ان کی وہ بات بھی مانو نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر کے اندر زندہ ہیں، اگر قریب سے کوئی صلاۃ والسلام پڑھتا ہے تو آپ سنتے ہیں، اگر دور سے کوئی پڑھتا ہے تو فرشتے پہنچاتے ہیں۔ تو ان کی اگر بات پیش کر رہے ہیں تو ان کی تمام باتوں کو مانیں نا، یہ کیا کہ جو میٹھا ہے وہ ہپ ہپ اور جو کڑوا ہے وہ تھو تھو۔ اور مجھے بہت سی تشویش ہے کافی دنوں سے کہ یہ مولانا صاحب جن کو مولوی عبدالواحد قریشی کہتے ہیں، یہ جب بھی ہماری جماعت مسلک کے حق جمعیت اشاعت التوحید و سنہ کے بارے میں بات کرتے ہیں یا ان کی کسی دلیل کا جواب دینے کی ناکام کوشش کرتے ہیں تو ان کے چہرے میں اور ملالہ یوسفزئی کے چہرے میں مجھے کوئی فرق معلوم نہیں ہوتا، بالکل اسی طرح ٹیڑھا منہ کر کے ہمیشہ بات کریں گے، حالانکہ علماء کو یہ نہیں چاہیے، یہ ان کو زیبا نہیں کہ منہ چڑھا کے بات کریں۔ مولوی صاحب ملالہ کا چہرہ دیکھنا، اس کے خد و خال کو دیکھنا اور اس کی تصویر کو اپنے دل کے اندر جو ہے نا وہ پیوست کرنا اور ذہن نشین کر لینا، یہ آپ کو بہت زیب دیتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ کے تقوی پہ قربان جاؤں کہ ملالہ کے چہرے کی زیارت کر کر کے آپ نے اس کا نفس جو ہے وہ ذہن میں بٹھا لیا ہے۔ خدا کا خوف کرو یار، کوئی شرم کرو، حیا کرو، غیر محرم کو اس طرح دیکھنا کہ ان کی تصویر آپ کے دل کے اندر پیوست ہو جائے، کہاں سے یہ آپ نے اس کا جواز نکالا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ مومنوں سے کہہ دو اپنی نظریں نیچی رکھا کرو، کسی غیر محرم کو نہ دیکھیے، تو آپ ملالہ ہی کو دیکھتے رہتے ہیں یار، کوئی خدا کا خوف کر یار۔ حالانکہ علماء کو یہ نہیں چاہیے، یہ ان کو زیبا نہیں کہ منہ چڑھا کے بات کریں، شائستہ لہجے سے بات کریں، خوبصورت انداز میں بات کریں اور دلیل کے ساتھ بات کریں۔ آپ سے دلائل مانگے گئے ہیں، رذائل نہیں، یا آپ کی تربیت کا اظہار نہیں، اس لیے آپ دلائل کی بنیاد پہ جواب دیجئے اور جو اصل مدعا ہے اس کو حل کیجئے۔ کاش یہی بات جو ہے آپ کے علامہ خضر حیات بکھروی صاحب سمجھ جاتے کہ علماء کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ بد زبانی، بد اخلاقی، گالم گلوچ سے کام لیں، اور اسی طور پہ جو ہے نا کسی کی پگڑیاں اچھالنے سے پہلے اپنے گریبان کے اندر جھانکیں، اور گالم گلوچ علماء کو زیب نہیں دیتی۔ یہ آپ کو اپنے استاد سے بات کرنی چاہیے، اپنے شیخ کو یہ بات پہلے سمجھانی چاہیے اور دوسروں پر بعد میں اعتراض کرنا چاہیے۔ ہمارا چیلنج ہے، اس واقعے کو آپ صحیح سند کے ساتھ ثابت کیجئے، یہ بالکل کسی صحیح سند سے ثابت بھی نہیں، اور پھر اس پہ عقیدے کی بنیاد، سبحان اللہ، خبر واحد سے بھی عقیدے کی گاڑیاں نہیں چلتی، آپ کے اپنے بزرگوں نے لکھا ہے۔ مولوی صاحب آپ کا چیلنج ہمیں قبول ہے، لیجیے، میں اس کی واقعے کی صحیح سند کو بیان کر رہا ہوں، اپنے دل کو تھام لیجیے، اپنے دل پہ ہاتھ رکھ لیجیے۔ یہ واقعہ 7ویں صدی ہجری کے مشہور بزرگ امام عبد الکریم محمد الرافعی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی وفات 623 ہجری میں ہے، آپ نے اپنی کتاب سواد العینین کے صفحہ نمبر 10 اور صفحہ نمبر 11 پر صحیح سند کے ساتھ یہ واقعہ نقل کیا ہے۔ امام عبد الکریم رحمۃ اللہ علیہ یہ اپنے استاد امام عمر الفاروسی الواسطی سے نقل کرتے ہیں، وہ اپنے شیخ سید احمد الرفاعی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ واقعہ نقل کرتے ہیں، تو یہ اس واقعے کی صحیح سند ہے، سواد العینین کتاب کے اندر موجود ہے۔ لیجئے، میں نے اس واقعے کی صحیح سند پیش کر دی، اور علماء کرام نے اس واقعے کی صحیح سند اور اس سے پہلے جو ہے اس پر ہونے والے اعتراضات کا جواب دے دیا ہے۔ اگر آپ کے دل کے اندر ذرا برابر بھی خوف خدا ہے، ذرا برابر بھی اخلاص ہے، تو اپنی شکست کو قبول کیجئے اور علماء کا بغض اپنے سینوں سے نکالیے، لیکن تغافل ان کی عادت ہے، مناجات ہے میرا شیوا، نہ وہ طرز ادا بدلے نہ میں رنگ دعا بدلا، زمانہ معترف ہے ہماری استقامت کا، زمانہ معترف ہے ہماری استقامت کا، نہ ہم سے قافلہ چھوٹا نہ ہم نے رہنما بدلے۔ تو مولوی صاحب لیجئے، اس واقعے کی صحیح سند میں نے پیش کر دی، اب آپ اخلاقی جرت کیجئے اور اس پر رد کیجئے یا اس کو قبول کیجئے۔ دوسرا آپ نے کہا کہ خبر واحد سے جو ہے
وہ عقیدے کی گاڑیاں نہیں چلتی۔ مول صاحب کیوں عوام کو دھوکہ دیتے ہو؟ کیوں خوف خدا تمہارے دلوں سے نکل گیا؟ کیوں لعنت اللہ علی الکاذبین کا مصداق بنتے ہو؟ آپ کو معلوم ہے اچھی طرح کہ علماء دیوبند کے عقیدے کی بنیاد یہ واقعات نہیں، یہ واقعات تو تائید کے طور پہ پیش کیے جاتے ہیں۔ علماء دیوبند کے عقیدے کی بنیاد، عقیدہ حیات النبی کی بنیاد قرآن پاک کی آیات ہیں، احادیث مبارکہ ہیں، صحابہ کا اجماع ہے، فقہا کا اجماع ہے۔ قرآن کی آیت وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ، قرآن کی آیت وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رُّسُلِنَا، قرآن کی آیت یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی۔ قرآن کی دیگر آیات مبارکہ جو ہیں عقیدہ حیات النبی پر دلالت کرتی ہیں۔ اسی طور پہ احادیث مبارکہ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، دیگر دسیوں احادیث مبارکہ ہیں جن سے عقیدہ حیات النبی کا ثبوت ملتا ہے۔ تو خدا را علماء دیوبند کے بغض کو اپنے سینوں سے نکالیے، علماء دیوبند کا حسد اور کینہ اس کو اپنے سینے کے اندر جگہ نہ دیجیے، ورنہ دنیا کے اندر بھی تباہ و برباد ہوگے، آخرت بھی تمہاری برباد ہوگی۔